دہشت گردوں نے ایک بار پھر کوئٹہ کے سریاب روڈ کو اپنی مضموم سرگرمیوں کا ہدف بنایا، جہاں سیکورٹی فورسز کی گاڑی کے قریب سڑک پر نصب بم کا دھماکہ کیا گیا۔ دھماکہ اس قدر شدید تھا کہ اس کی آواز دور دور تک سنائی دی گئی۔ دھماکے کے فوری بعد پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکار موقع پر پہنچ گئے۔ پولیس نے علاقے کی علاقہ بندی کر کے دھماکے کی جگہ سے ثبوت اکٹھے کرنا شروع کر دیے۔ ابتدائی تفتیش کے بعد ایس پی سریاب کا کہنا ہے کہ دھماکہ ریموٹ کنٹرول ڈیوائس سے کیا گیا اور اس کے لیے 3 سے 4 کلو بارودی مواد کے ساتھ بال بیرنگ بھی استعمال کیے گئے۔ 4 to 6 kg ایکسپلوسیو بتا رہے ہیں وتھ بال بیرنگز، تو یہ اس آئی ڈی میں تھے۔ دھماکے میں زخمی ہونے والے اہلکاروں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں ان کی حالت خطرے سے باہر بتائی جاتی ہے۔